تعلق بہت نہیں آتا، انہیں جو کچھ عبادت ہے وہی پڑھے۔ اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ سلامۃ وسلاما فی کل خوف۔ اللہم صل علی آمین۔ اللہم آمین۔ آپ حضرات نے جو کلام پاک پڑھی ہے حضور قبلہ پیر صاحب کی مل کر دے، اپنی آیتیں مرادیں دل میں رکھیں، حضور والے شان سب کے لیے دعا۔ آمین۔